औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पंगा लिया है, अब फंस गए हो, अब फंसोगे तो आगे भुगतना पड़ेगा। आगे के नताइज अब उसके लिए तैयार हो जाओ। आज की वीडियो में मैं बात करूंगा पाकिस्तान की सियासत और तहरीक इंसाफ के लीडर इमरान खान के हवाले से। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे इल्तमास है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारा आपका रिश्ता आने वाली वीडियोज़ में कायम रहे। तो मैं बात कर रहा था फंसने की। कौन फंसा, कैसे फंसा? हम जानते हैं कि अप्रैल 2022 से लेकर आज तक हमारे मुल्क में जो जुल्म सितम की इंतहा हो रही है उसके पीछे कौन है। अब 16 जमातें, माफ़ कीजिएगा 15 जमातें इलेक्शन से अलहदा हो चुकी, हुकूमत से अलहदा हो चुकी हैं, लेकिन उनकी 16वीं जमात जो उनकी बी टीम है वो अब हुकूमत में है। लेकिन उसके बावजूद भी उनके किरदार में, उनके हरकतों में कमी नहीं आ रही। और फिर 9 मई के अफसोसनाक वाक़यात को बुनियाद बनाकर किस तरह पीटीआई को ख़त्म किया जा रहा है वो यकीनन सबके सामने है और काबिल मज़म्मत है। जिस रहनुमा को छोड़ दिया अदालत छोड़ देती है, ये लोग दोबारा पकड़ लेते हैं। एक दफ़ा नहीं, 2 दफ़ा नहीं, 10-10, 12-12 दफ़ा ऐसा हो चुका है। तो ये सब कुछ चल रहा है। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी जो मेन लीडर्स हैं वो भी अंदर है। शाह महमूद कुरैशी 2 दिन के लिए बाहर आए लेकिन वो फिर से अंदर डाल दिए गए। तो अब हालात ये हैं कि जितना ये जुल्म करते जा रहे हैं उतना ये लोग फंसते जा रहे हैं। एक उम्मीद लगी थी इनको काजी फ़ायद ईसा साहब से कि ये लोग, काजी फ़ायद ईसा साहब को इन्होंने मुराद भी दी इन्होंने जो इमरान खान के ख़िलाफ़ इनको करने की कोशिश भी की और वो किसी हद तक कामयाब भी थे। तो फिर उन्होंने उम्मीद लगा ली थी कि काजी फ़ायद ईसा जो है वो इनकी हक़ में फ़ैसले करेगा, जिस बात का ऐलान नून लीग के अहदेदार धड़ल्ले से करते रहे कि काजी फ़ायद ईसा हमारे हक़ में बेहतर फ़ैसला करेगा, इंसाफ करेगा, यानी कि हमारे हक़ में फ़ैसला करेगा। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, हुआ एक हद तक, लेकिन मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब को रिलीफ नहीं मिल सका। और कल का जो फ़ैसला था, अदालती फ़ैसला, उसने ये साबित किया कि मियाँ साहब के लिए कोई रिलीफ अब मुमकिन नहीं है। अगर अब इसके ख़िलाफ़ अपील भी जाएगी तो यही जज ही सुनेंगे, कोई और नहीं सुनेगा। तो फिर ये अभी मियाँ साहब के लिए इलेक्शन लड़ना और वज़ीर-ए-आज़म बनना कम अज़ कम अभी मुमकिन नहीं है। ये एक बात तो तय है। आगे इसका कानूनी माहिरीन के मुताबिक अगर पार्लियामेंट में इनकी अक्सरियत आती है तो कोई इसी और कानून बनाकर, चूँकि काजी फ़ायद ईसा ने पार्लियामेंट को बालादस्ती दी है अदालत के फैसलों के मुताबिक, तो उस तरीके तहत शायद वो नवाज शरीफ साहब को रिलीफ देने में कामयाब या वरना कोई और तरीका। ये नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के लिए रवाना हो चुके हैं और इस वक्त की इत्तला है कि वो सऊदी अरब पहुँच चुके हैं, जद्दा, जहाँ पे वो मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात कर रहे हैं और उसके बाद फिर उन्होंने दुबई जाना है पाकिस्तान आने से पहले। तहरीक इंसाफ ने भी जलसा की इजाज़त मांगी जो कि रिजेक्ट कर दी गई। हालांकि मरियम नवाज़ साहबा 2 जलसियाँ कर चुकी हैं, जलसा का कहकर जलसियाँ कर चुकी हैं, जिसमें शादरा और ठोकर नियाज बेग शामिल हैं। शादरा में जलसा बना, जलसे का ऐलान था, जलसे के बाद जलसी हुई, फिर कॉर्नर मीटिंग में तब्दील हो गया। और इसी तरह ठोकर नियाज बेग में मोटरसाइकिल का 1 to 5 का लालच भी था और फिर खाने का भी दिया गया लालच, लेकिन उसमें भी जिस तरह के जो अंदर के वाक़यात थे वो हमने देख लिया कि किसी तरह एक सहाफ़ी का कैमरा छीन लिया गया इसलिए कि वो सच दिखा रहा था। तो उनको कहा गया कि हमारी मर्ज़ी की वीडियो बनाओगे तो इजाज़त देंगे, वरना उनका फिर कैमरा छीन लिया गया। तो वो सारी बातें सामने हैं, कोई छुपी हुई बात नहीं है। अब तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त देने से इनकार कर दिया गया है। सवाल ये है कि तहरीक इंसाफ के जलसे से खिताब कौन करेगा? जो खिताब करेगा क्या वो घर वापस जा पाएगा या गिरफ़्तार होगा? लेकिन इसके बावजूद ये बात तो है कि अभी तक किसी किस्म का कोई
اجازت دینے کا فیصلہ نہیں ہوا، بلکہ اجازت ڈی سی لاہور نے ریجیکٹ کر دی، جو معاملہ پھر ہائی کورٹ میں چلا گیا ہے اور اس پہ 1-2 دن مانگے گئے ہیں۔ 15 تاریخ کو تحریک انصاف نے جلسے کی بات کی ہے، اور تحریک انصاف کے جلسے کے بعد یہ پیغام جائے گا کہ طاقت لاہور کی کس کے پاس ہے، پنجاب کی طاقت، پنجاب میں اکثریت کس کے ساتھ ہے۔ تو یہ ہمارے ملک کا حالات ہے جو اس وقت، جو میں نے کہا تھا شروع میں کہ پھنس چکے ہیں اس وقت۔ نون لیگ اور خاص کر میاں نواز شریف صاحب نے جو کوشش کی تھی عدلیہ کے ذریعے یہ واپس آنے کی، وہ اب بری طرح ناکام ہو چکی ہے، چونکہ اس بینچ کے فیصلے کے بعد اب میاں صاحب اپیل نہیں کر سکیں گے، نہ ہی جہانگیر ترین کو ریلیف ملے گا اور نہ ہی میاں صاحب کو ریلیف ملے گا۔ یہ تو دونوں کی سیاست ختم ہوئی ہے یا نہیں، لیکن فی الحال ان پہ بریک لگ چکا ہے۔ اس کے علاوہ ہم بات کریں گے آگے، جو کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو عمران خان صاحب کے ساتھ حالات ہوئے ہیں کہ جیل میں ان کی ٹرائل کو روکنے کی جو افتتاح ہے، اس کے اوپر جسٹس عامر فاروق نے کہا ہے کہ وہ آئندہ سماعت میں دیکھیں گے۔ لطیف کوسہ صاحب نے کہا کہ چونکہ 17 تاریخ کو فرد جرم عائد ہونے کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، تو آپ اس کیس کا فیصلہ پہلے کریں تاکہ ہم آگے کی طرف جا سکیں۔ یہ ایک افتتاح تھی جس پر عامر فاروق نے کہا کہ ٹرائل روکنے کی افتتاح اور جیل سے باہر ٹرائل کی افتتاح، دونوں جو ہے نا وہ اکٹھی درخواستیں اب کل شاید ان کی سماعت ہوگی۔ یہ حالات ہیں کہ اس وقت میاں نواز شریف صاحب اور ان کے جو حواری ہیں وہ مسلسل پھنسے ہوئے ہیں کہ اب کیا کریں۔ اس حالات میں اگر میں سمجھتا ہوں کہ اگر میاں نواز شریف کو الیکشن کی اجازت نہیں ملتی ہے تو پھر سوال یہ ہے کہ اگلا وزیر اعظم کون ہوگا۔ وہ بات جو کچھ عرصہ پہلے کہی گئی تھی کہ نون لیگ سے شین نکلے گی، تو وہ شاید یہی سمجھ آ رہا ہے کہ اس وقت شہباز شریف صاحب ہی وہ واحد امیدوار ہیں، وہ واحد شخصیت ہے کہ جو وزیر اعظم بن سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ مریم نواز صاحبہ کے پاس تو فی الحال کوئی عہدہ نہیں ہے، حالانکہ ان کے جلسیاں، کارنر میٹنگز جو ہے نا وہ پی ٹی وی پر لائیو دکھائی جاتی ہیں۔ پاکستانی سفیر کا میاں صاحب کو چھوڑنے جانا اور پھر میاں صاحب کو مشورے دینے، یہ ویڈیوز بھی کافی وائرل ہوئی ہیں، اور اس کے اوپر کافی لوگوں نے اعتراض اٹھایا ہے کہ یہ کس حیثیت سے جا کر ان سے ملے ہیں کہ جو ایک پاکستان کا، ریاست پاکستان کا مفروض ملزم ہے، ملزم نہیں ہے، مجرم ہے، چونکہ ان کو سزا ہو چکی ہے۔ اور یہ بات بہت سارے میڈیا کے جو پرسن ہیں وہ کہہ رہے ہیں۔ اور دوسری جو اہم بات کہی جا رہی ہے کہ کل ہم نے دیکھا کہ شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ میں اپنے علاقے کے دورے پر نکلا اور وہاں پر کچھ لوگوں نے میری گاڑی کو روک کر مجھ سے اپنے مسائل دریافت کیا اور مجھ سے ملاقات کی۔ اس کے بعد آج ہم نے دیکھا کہ ان 93 افراد پر مقدمہ کیا گیا ہے کار سرکار میں مداخلت کا۔ اس وقت شہباز شریف صاحب کے پاس کوئی سرکاری عہدہ نہیں ہے، لیکن کار سرکار میں مداخلت اور وردیاں پھاڑنے کے حوالے سے جو ہے نا ان کے اوپر مقدمہ قرار دیا گیا۔ اور ساتھ میں ایک اور ویڈیو بھی وائرل ہے چھوٹی سی، اس کے حوالے سے بھی بات کریں گے کہ سکول جاتے ہوئے بچے، یہ اس سے پہلے کوئی اور بات کروں کہ ایک معروف نوجوان اینکر ہیں سوراب برکت صاحب، انہوں نے جو ہے نا وہ ویڈیو بھی خود جا کے انہوں نے بنایا کہ مری روڈ پر جو میاں صاحب کے استقبال کے پوسٹر ہیں ان کے اوپر کالک لگی ہوئی ہے۔ اور اب سکول جاتے ہوئے بچے، یہ اب مجھے علاقے کا ابھی نام کنفرم نہیں ہو سکا ہے، لیکن سکول جاتے ہوئے بچوں نے جو ہے نا وہ سکول سے واپس آتے ہوئے انہوں نے سکول کے بیگز پہنے ہوئے تھے، اور وہ میاں نواز شریف صاحب کے استقبال کے جو پوسٹر لگے ہوئے ہیں، ایک جگہ پہ ہے کہ جی وہ ان کو سیاہی پھینک رہے ہیں، اور دوسری جگہ پر ہے کہ جی وہ ان کو پتھر مار رہے ہیں۔ تو یہ حالات ہیں اس وقت۔ نوشتہ دیوار بہت واضح انداز میں سامنے آ چکا ہے کہ میاں صاحب جس انداز میں واپس آ رہے ہیں، ان کا ساتھ آگے کیا ہونے والا ہے۔ لیکن حقیقت یہی ہے کہ جو اس وقت مسلم لیگ نون تو کیا، پی ڈی ایم کی ساری جماعتیں
عوام میں سے اپنی اکثریت اپنی مقبولیت کھو چکی ہے، اور اس کی وجہ یہ 16 مہینے کا لوٹ مار ہے، اور اس سے پہلے کے حالات بھی جس کو کہ ابھی تک یہ جواب دینے کے قابل نہیں ہیں۔ ایک بات چلتے چلتے راجہ ریاض کی، جو پی ٹی آئی کے لوٹا لیڈر تھے، جو انہوں نے اب مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کر لی ہے، تو حالانکہ وہ پہلے بھی کہہ چکے تھے کہ میں مسلم لیگ کے ٹکٹ پر ہی الیکشن لڑوں گا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے حلقے میں جہاں بھی جاتا ہوں لوگوں نے پی ٹی آئی کا نام لینا ہے، کسی اور کا نام وہ سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ عمران خان نے لوگوں کے اوپر سحر کر رکھا ہے، تعریف وہ جو دشمن بھی کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ پاکستان زندہ باد۔